ತ್ಯಾಗ ಮತ್ತು ಬಲಿದಾನದ ಪ್ರತೀಕವಾದ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಸಂಭ್ರಮ ಮತ್ತು ಸಡಗರದಿಂದ ಆಚರಿಸಲಾಯಿತು. ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ಕ್ಯಾಲೆಂಡರ್ನ 12ನೇ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಈದ್ ಉಲ್ ಅಜಾ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಆಚರಿಸಲಾಗುತ್ತದೆ. ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದ ಜನರಿಗೆ ಈ ಹಬ್ಬ ಬಹಳ ವಿಶೇಷವಾಗಿದೆ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ತ್ಯಾಗವನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುತ್ತದೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಬಕ್ರೀದ್ ಎಂದು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಅರಸೀಕೆರೆ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ ಬಕ್ರೀದ್ ಹಬ್ಬದ ಪ್ರಯುಕ್ತ ಸುನ್ನಿ ಜಾಮಿಯಾ ಮಸೀದಿಯ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಾವಿರಾರು ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರು ಸೇರಿಕೊಂಡು ಮೆರವಣಿಗೆ ಮೂಲಕ ಹುಳಿಯಾರು ರಸ್ತೆ, ಪೇಟೆ ಬೀದಿ, ಬಿಎಚ್ ರಸ್ತೆ ಮಾರ್ಗವಾಗಿ ದೇವರ ಸ್ಮರಣೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಈದ್ಗಾ ಮೈದಾನಕ್ಕೆ ತೆರಳಿ ಸಾಮೂಹಿಕ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದರು. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلامية بيت الله باب الحجاب حضرت ابراهيم عليه الصلاة والسلام کو خواب میں ایک فرشتہ نظر اور اس فرشتے نے عرض دیا کہا کہ ابراہیم قربانی پیش کرو. حضرت ابراہیم علیہ الصلاة والسلام کے لیے جیسے ہی صبح نمودار ہوئی مارننگ ہوئی صبح ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے 100 اونٹوں کو قربان کر دی. 100 اونٹ قربان کر دیے. ابھی وضاحت نہیں ہو رہی ہے, ابھی خلاصہ نہیں ہو رہا کہ قربانی دینا کیا ہے, کون سی قربانی دینا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے پھر رات آ جاتی ہے. رات میں پھر آپ آرام فرما لیتے ہیں. آرام فرمانے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو تاریخ کے مطابق, جو میں نے ابھی تازہ پڑھ کر کے تاریخ میں آپ کو پہنچا رہا ہوں, دوسری بات کو حضرت محترم ایک فرشتہ پھر آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اللہ تم سے قربانی چاہتا ہے. کئی مرتبہ تکرار کی ملائکہ نے, فرشتے نے, وہ بھی 200 اونٹوں کی قربانی پیش کر دی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ 100 اونٹ 200 اونٹ کی قربانی کو عالم روحانیت میں اگر میں یوں بھی کہہ دوں تو دے جانا ہوگا کہ اللہ کریم نے اس قربانی کو حضرت ابراہیم کی قبول فرما لیا ہوگا. لیکن اللہ نے اپنی سری رات میں پھر ایک حاتی غیبی سے آواز کو بھیجا, ایک فرشتے کو بھیجا جس نے یہ پکار لگائی کہ ابراہیم اللہ نے تمہارا کئی بار امتحان لیا ہے, آج امتحان جانو مال کا نہیں ہے بلکہ تمہاری آل اولاد کا. ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے ہیں. حضرت ہاجرہ اور سارہ کی قربانی کو ہماری خواتین کو یاد رکھ کے اس سے پیغام لے کر کے اپنی سیرت و صورت میں اس کو ڈھالنے کی کوشش کرنا چاہیے. لیکن آج وہ عصر